تولج النهار في النهار وتولج النهار في الليل
تغافل کرتے ہیں، غفلت کرتے ہیں. اصل جو قرآن مجید ہے، قرآن مجید بھی تورات و انجیل کا نچوڑ ہے. بار بار قرآن مجید میں یہ بات یاد دلائی گئی ہے کہ یہ کتاب پچھلی تمام کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے. بنیادی طور پر جو چیز ہے وہ اصل عقیدہ ہے، عقیدہ توحید. اور اکثر قوموں کی بنیادی غلطی تھی توحید میں وہ لوگ خلل ڈالتے تھے، یعنی شرک کرتے. اب شرک کی کئی اقسام ہیں، کبھی دیوی دیوتاؤں کی پوجا ہے، مورتی پوجا ہے، کبھی بزرگان دین کی عبادت ہے، کبھی کسی کا مرتبہ گھٹا دینا ہے، کبھی کسی کا مرتبہ بڑھا دینا ہے. وہ لوگ جو خود اللہ کے بندے ہیں ان کو خدائی میں شریک کرنا ہے، یہی تو اصل بنیاد تھی جس سے بار بار روکا گیا. تو اب یہود و نصارہ کا جو بنیادی طور پر بیڑا غرق ہوا، اس کی وجہ بھی یہی شرک. باقی جو عبادتوں کے طور طریقے ہیں، نماز روزے کے احکام میں فرق ہے، حج کے احکام میں فرق ہے، اور دوسرے آداب معاشرت میں جو فرق ہے وہ ذہنی ہے. اصل بنیاد توحید اور آخرت کا ماننا، ان تمام چیزوں کو قرآن مجید میں جمع کر دیا گیا اور یہ بات کا اعلان کر دیا گیا کہ ابھی تک جتنے پیغمبر آئے ان سب کی دعوت ایک ہی ہے، لہذا اب جو پیغمبر آخری آئے ہیں ان کی بھی دعوت نہیں ہے. جو اہل کتاب ہیں ان کو کتاب کا حصہ مل چکا ہے. جب ان کو یاد دلایا جاتا ہے کہ جو تعلیمات قرآن مجید میں ہیں وہی تعلیمات تمہاری کتابوں میں ہیں، پھر تو اس کی طرف توجہ کیوں نہیں کرتے؟ اگر فیصلہ چاہتے ہو تو تمہاری کتابیں خود یہ فیصلہ لیتی ہیں، اور اب جو قرآن مجید آ گیا وہ بھی وہی فیصلہ دیتا ہے، پھر تم اس کی طرف توجہ کیوں نہیں کرتے؟ تو وہ لوگ خود پہلے دیتے غفلت کرتے ہیں. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَاتٍ. وہ لوگ جب ان کو اللہ کے عذاب سے اور جہنم سے، آگ کے عذاب سے ڈرایا جاتا تو کہتے تھے کہ بھائی ہم اگر جہنم میں جائیں گے بھی تو کچھ دنوں میں لیے جائیں گے، پھر ہم کو جہنم سے نکال دیا جائے اور ہم جنت میں داخل کر دیے جائیں. پہلے تو اس بات کو ماننے کے لیے تیاری نہیں تھے کہ ہم جہنم میں جا سکتے، ان کو سام تھا اس بات کا کہ ہم تو اللہ کے بہت شکیتے ہیں، ہمارے پاس ہی تو سارے پیغمبر پر آتے رہے ہیں ہمارے خاندانوں میں، اور اللہ کی کتابیں ہمارے پاس موجود ہیں، بھلا ہم کیسے جہنم میں جا سکتے؟ بالفرض اگر جیسے کہ تم کہتے ہو چلے بھی گئے تو کچھ دن کے لیے جہنم میں جائیں گے پھر واپس نکل جائیں گے. اور اپنے ہی بنائے ہوئے دین کی مختلف باتوں اور عقائد میں بھٹکتے رہنا یہ طریقہ انہوں نے بنایا، اسی میں مست مگن رہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو یاد دلایا کہ اس وقت بڑا جہاد ہوگا جب تم اللہ کے حضور پیش کیے گا. وکیف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه، کیا حال ہونے کا تمہارا جب تم ایک ایسے دن میں جمع کیے جاؤ گے جس کے آنے میں کوئی شک نہ ہوگا. ووفيت كل نفس ما كسبت وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، ہر نفس کا کیا ہوا پورے کا پورا اس کے سامنے ہوگا. جو بھی آدمی جو عقیدہ رکھتا تھا، جو عمل کرتا تھا، اس کا نام اعمال گویا کہ اس کے سامنے ہوگا، اور ان کے اوپر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا، کسی کی بھی کوئی حق تلفی نہیں کی جائے گی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تعلیم ہے اور آپ کے دنیا سے ساری امت کو، بلکہ ساری انسانیت کو اس بات کی تعلیم ہے کہ اللہ کی توحید کو اس مضبوطی سے تھام لو کہ ہر خیر اور شر اللہ ہی کے قبضے قدرت میں ہے.
اللہ جس کو چاہے نوازتا ہے اور جس کو چاہتا ہے اس سے بھی بخار کرتے رہتا ہے. اور مشہور آئے نہیں بہت سارے لوگوں کی زبان سے آپ نے سنی ہوگی اور عزت اور ذلت اور بڑائی اور چھوٹائی جو بھی ہے اللہ ہی کے قبضے میں ہے. جس کو چاہتا ہے بلند کرتا ہے, جس کو چاہتا ہے بلند کرتا ہے. قل اللہم مالک الملک, کہہ دیجئے کہ اے اللہ سلطنت کے مالک, اصل سلطنت بادشاہ کی قدم اتبا کی وہی مالک الملک, تُقتل ملک من تشاء, جس کو چاہتا ہے سلطنت دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے بادشاہ بنا دیتا ہے. وتنزع الملک ممن تشاء, اور جس کو چاہتا ہے سلطنت چھین لیتا ہے. وتعز من تشاء وتذل من تشاء, جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ذلیل و خوار کر دیتا ہے. بیدک الخیر, بے شک سارا خیر اور خوبی اللہ ہی کے قدرت میں قدرت میں. انک علی کل شیء قدیر, بے شک اے اللہ کی رکھے ہر چیز پر قدرت رکھنے والے. اس آیت میں بہت ساری عبرت اللہ تعالیٰ نے بیان کر دی. پوری دنیا اور پوری تاریخ انسانیت کا اگر مطالعہ کیا جائے تو ہر موقع پر اللہ کی قدرت کا ایک کرشمہ ہمارے سامنے آتا ہے کہ بڑے بڑے طاقت و قدرت رکھنے والے بادشاہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے. جب تک اللہ کی مرضی رہی کسی کو چند برس اور کسی کو تو سینکڑوں برس تک بھی تسکرات بنے اور کسی کو نسل در نسل اللہ تعالیٰ نے سلطنت بتائی. خود ہمارے یہاں کی تاریخوں پر بھی جب غور کرتے ہیں تو ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک پیڑھی در پیڑھی بادشاہ ہوتے رہے. لیکن جب ان کا وقت آ گیا بادشاہ کے ختم ہونے کا تو ان کے خاندانوں اور نسلوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ ہم غریبی کی, فقیری کی, محتاجی کی, غلامی کی زندگی گزاریں. اللہ تعالیٰ نے ایسے حالات سے ان کو دو چار کیا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ دلی میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو گھروں میں کام کرتے ہیں اور ان کا تعلق بہت خاندانوں سے, کہاں وہ بہت سلطنت تھی اور کیسا روم سار دبدبا تھا. حیدرآباد پہ بھی مغلوں نے ہوا کیا تھا اور اس کو فتح کیا. جب بھی پہلے میں نے حدیث پڑھ رہا تھا تو معلوم ہوا کہ جو آصف شاہی خاندان تھا مقرب کیا تھا عبد الفتح کے بعد بہت سارے چھوٹے آئی تو اس میں معلوم ہوا کہ جو بنو بھائی بادشاہ جو پہلے آصف شاہی خاندان کے فرما روا سمجھے جاتے ہیں وہ اصل میں اورنگزیب کے مقرر کردہ یہاں کے زمیندار تھے. حیدرآباد کا قطب شاہی دور کے زمانے میں جب اورنگزیب نے حیدرآباد پر حملہ کیا اور گولکنڈہ قلعہ فتح کیا اس کے بعد ان کو یہاں پر حکمراں نہیں بلکہ نگران کا مقرر کیا. لیکن حالات ایسے پلٹا کھائے کہ ادھر دلی میں مغلوں کی حکومت چلی گئی, بہادر شاہ ظفر کو خرید کر دیا گیا تو اب یہاں کا کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں تھا اور جو یہاں نگران بنائے گئے تھے ایک طرح سے مغلوں کے غلام تھے یہ, انہوں نے اپنی بادشاہ کہہ رہے تھے اور وہ نسل چلی نسل در نسل تو سام آصف شاہی خاندان کے بادشاہ گزرے. آج ہوئے اب جو پرسوں نیا نئے بچے کو بنائے تھے وہ تقوا ہے. اب وہ خاندان تو ہے اور چلتے رہتا ہے کہ ہے کا حکومت. مولانا تقی الدین صاحب فرمایا کرتے تھے نہ کنگ ہے نہ کوٹھی, کنگ کوٹھی تو مشہور ہے, نہ کنگ رہا نہ کوٹھی رہی. یہ تو ہمارے اپنے شہر اور اپنے علاقے کے احوال اور پوری دنیا کے حالات پہ غور کر رہے تھے. ہم اپنے زمانے میں دیکھتے رہے گزشتہ 30 سالوں کے اندر اربوں کے بھی بڑے بڑے حکمرانوں کی حکومتیں ختم کی. پاکستان میں بڑے بڑے حکمران آئے اور چلے گئے, ابھی بھی رسا کشی چل رہی ہے زوردار طریقے سے اور پتہ نہیں کس کے حصے میں انتظار آئے گا. اور پھر خود ہمارے ملک میں حالات ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کا بادشاہ کل کا فقیر ہو جاتا. تو یہ سارے الٹ پھر جو چلتے رہتے ہیں زمانے کے اندر, یہ اس بات کی علامت ہے کہ
اللہ تعالیٰ کے فتح قدرت میں ہے ساری بادشاہ، جس کو چاہے بادشاہ بنا دے، جس کو چاہے بادشاہ سے فقیر بنا دے. ابھی جو زیر اختیار حکومت ہمارے ملک میں چل رہی ہے، مرکزی حکومت، ان کو بھی بہت سام تھا، اب تھوڑا سا ٹوٹا ہے کردار کے بعد. ان کو یہ محسوس ہونے لگا تھا کہ آئندہ 50 سال تک ہماری حکومت کو کوئی ٹھیکا نہیں دے سکتا، اس طریقے سے ہواؤں میں اڑ رہے ہیں. لیکن جو جھٹکا لگا ہے کرناٹک میں، اس سے ان کی بولتی بند ہوئی ہے اور گفتگو میں نرمی پیدا ہوئی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آئندہ ہونے والے انتخابات میں بس 6-8 مہینے کا عرصہ رہ گیا ہے، اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ اتنی زبردست حکومت اور پورے وشو کے گرو بننے کا دعویٰ کرنے والے کے خواب اللہ تعالیٰ منظور کر سکتا. اللہ کو سب کو بنا سکتا ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں، جمہوریت ہے، عوام کی حکومت ہے، عوام لاتی بھی ہے، عوام آنکھال کی بھی. جو بادشاہ تھے جہاں پر حکومت کسی کی نہیں چل سکتی تھی، ان کو بھی اللہ نے زیر و رتبہ کر کے بتا دی. خود عرب کے حکمرانوں میں کئی حکمران سوال کا شکار ہو چکے ہیں، اور جو اب سعودی عرب کی حکومت ہے ان کو بھی بہت سلام ہے، اور پلاننگ کر رہے ہیں کہ آئندہ 50 سال جو موجودہ شہزادے صاحب ہیں، ایم بی ایس کے نام سے مشہور ہو گئے ہیں، انہوں نے بھی دو مرتبہ اس بات کا اعلان کیا کہ آئندہ 50 سال تک میں حکومت کروں گا سعودی عرب کے لیے. ٹھیک ہے، کاغذ تو بہت سارے بنتے ہیں، اللہ ہو سکتا ہے کہ 50 سال کا موقع دے بھی دے، لیکن اس کے بعد بھی تو سوال ہے. اور جو دعویٰ کرتا ہے عام طور پر اللہ تعالیٰ اسی کو نیچا دیتا ہے. یہ دعویٰ کرنا غرور ہے، یہی تو طاقت ہے، اور یہ چیز اللہ کو پسند نہیں. اب سب کے پاس ہے اللہ کا کلام، آج ہمارے پاس قرآن کی شکل میں ہے. پہلے اہل کتاب کے پاس تورات اور انجیل بھی تھی، انہوں نے بھی اس پہ توجہ نہیں دی. ہمارے بھی بہت سارے حکمران اس پر توجہ نہیں دے پا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کا جو گھوڑا ہے وہ ہر ایک پر غرور تکبر کے نتیجے میں جو ہے وہ گھوڑا برستا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان مغرور لوگوں کے سر غرور کو نیچا کر دکھاتے ہیں. اصل بات یہی ہے، قل اللہم مالک، جو خلفاء راشدین ان کو بھی اللہ نے زبردست حکومت دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1200 مربع میل یا کلو میٹر کہتے ہیں، کچھ نہیں، زبردست حکومت کے مالک تھے، لیکن انہوں نے کبھی تکبر نہیں کیا، گھمنڈ نہیں کیا. لوگ آتے تھے اور پوچھتے تھے مسلمانوں سے کہ تمہارا خلیفہ کہاں، تو کبھی یہ ہوتا تھا کہ آپ اپنے باغ میں کام کاج سے تھک ہار کر پتھر کو اپنا تکیا بنا کے درخت کے نیچے لینے میں آرام کر رہے ہیں. وہ خلیفۃ المسلمین جس کے تذکروں سے قیصر و کسریٰ کے سلطنتوں میں ان کے حیوانوں میں درزہ پیدا ہو جاتا تھا، جب ان کے ریپرزنٹیٹیوز آ کر حضرت عمر کی قوم تعالیٰ کے احوال دیکھتے ہیں، یہ تو حاضری بالکل جو ہے زمین پہ لیٹا اور پتھر کے اوپر سر رکھ کے سو رہا اور آرام کی نیند، سکون کی بنا. انہوں نے اعلان کیا کہ بھائی ایسا زبردست حکمران اور اس کی زندگی بھی اس سال کی نہ ہٹو بچو ہے، نہ سیکیورٹی ہے، نہ کوئی آرام میں عالی شان کی عمارتیں ہیں، نہ بہترین بستر ہے، زمین کو بستر بنایا ہوا ہے، پتھر کو تکیا بنایا ہوا ہے، آرام کر رہا ہے. اس سلطنت کو کوئی ہلا نہیں سکتا. لوگ اعتراض کرتے تھے، لیکن حضرت عمر اللہ کے ڈر اور خوف سے اللہ کی بارگاہ میں رویا کرتے. تو یہ ہے، ایک طرف تو اللہ کا ڈر خوف، اپنی ذمہ داریوں کا احساس، اور بہت سارے واقعات جو اللہ کا ڈر رکھنے والے حکمران دنیا میں آئے، مسلمانوں کی تاریخ اس پر گواہ ہے. انہوں نے امانت داری کا وہ زبردست نمونہ دنیا کے سامنے پیش کیا کہ قیامت تک سب نے نمونہ پیش کیا. اور جو عیش پر حکمران آئے، چاہے وہ مسلمانوں کے نہ ہو چاہے وہ سکھوں کے نہ ہو، انہوں نے بھی اپنی عیش پرستی کا زبردست نمونہ چھوڑا، لیکن ان کا انجام دنیا میں بھی غلط نہ ہوا اور آخرت میں بھی ان کا سب سے سار ہو گیا. اس لیے ہمیشہ آدمی جس حالت میں بھی ہو اس کو یہ حالت یاد رکھنی چاہیے، قل اللہم مالک، کہہ دیجیے کہ بادشاہ اور سلطنت کا مالک
حسن من الله رب العزه تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. بادشاہ سلطنت تو بہت بڑی چیز ہے، کسی کسی کے حصے میں آتی ہے، ایک ایک ملک میں ایک ایک بادشاہ ہوتا ہے، ہر آدمی بادشاہ نہیں، لیکن عزت و ذلت تو ہر ایک کی الگ الگ طریقے کی ہوتی ہے. کوئی آدمی بادشاہ نہ بھی ہو تو سماج میں اس کی ایک عزت ہوتی ہے، کسی کو الگ الگ مسجدوں میں عزت دیتا ہے، کسی کو الگ الگ ایوانوں میں عزت دیتا ہے، کسی کی عزت مختلف زندگی کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ہر ایک کی اپنی اپنی عزت. تو ہر آدمی کو بھی اپنی عزت محبوب ہوتی ہے اور اپنے اپنے مقام مرتبے کے اعتبار سے لوگوں کے اندر غرور تکبر بھی پایا جاتا ہے، ہر ایک کو اپنے اپنے مرتبے پر ناز ہوتا ہے. ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں پر واضح طور پر فرما دیا کہ عزت و ذلت بھی اللہ کے قبضے میں، بادشاہ بھی اللہ کے قبضے میں رکھتے ہیں، عزت و ذلت بھی اللہ کے قبضے میں. تُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ. جس کو چاہے عزت دے اللہ اور جس کو چاہے دلی کو خار کر دے، اسی کے ہاتھ میں ہے، اسی کے قبضے قدرت میں ہے رب سب کی بھلائی. اِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. خاص طور سے رشتوں وغیرہ کے سلسلے میں لوگ اس بات کا بہت اظہار کرتے ہیں، نہیں وہ ہمارے قابل نہیں ہیں، وہ لوگوں کا آپ کو کیا ہے کہ ذرا کمزور بنا دکھائیں، غریبہ دکھائیں، پسماندہ دکھائیں، ہمارے جیسے سردار نہیں دکھ رہے، اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں. اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں اور سامنے والی پارٹی کو غریب اور ہمارے سے میچ ہونے والی نہیں دیکھتے. میچنگ رشتوں کی جو میچنگ ہوتی ہے اس میں اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں. چھوٹا بھی ہو، بڑا بھی ہو، پڑھا لکھا ہو، غیر پڑھا لکھا ہو، ہر آدمی سامنے والے سے اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے. اور اسی کے نتیجے میں ہوتا کیا ہے، جب رشتہ ہو جاتا ہے اور تقریب کا موقع آتا ہے تو ہر موقع پر سامنے والا اپنے آپ کو دوسرے سے برتر ثابت کرنے کی کوشش میں خرچے کرتا ہے. وہ 10,000 کا کرے تو 50,000 کا کر کے بتا، وہ 5,00,000 کا کرے تو 20,00,000 کا کر کے. نتیجہ یہ ہے کہ اسی کمپٹیشن میں قوم اور ملت کا پیسہ اور دولت سائے ہو رہی ہے، ایک سنس کی ہے. تو یہ ساری چیزوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے. عزت و ذلت پیسے میں نہیں ہے، دولت میں نہیں. اللہ تعالیٰ پیسہ، دولت، بادشاہت دے کر بھی دلیل کر کے بتایا ہے. دنیا کی تعلیم اس پر گواہ ہے. قرآن مجید میں کئی قصص ایسے موجود ہیں جس میں عزت و ذلت کو پیسہ، عزت و ذلت کی بنیاد پیسہ نہیں بتایا. آدمی کا کیریکٹر ہے، اخلاق ہے اور اس کا عقیدہ ہے، اسی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کسی کو عزت بھی دیتا ہے، ذلت بھی دیتا ہے. اِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. تُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ. ابھی جو صبح شام کی تبدیلی ہے، دن رات تو پھر رات ہو گئی، رات ہوا رات ہوئی تو پھر دن ہو گئی. یہ دن اور رات، لیل و نہار کا جو لٹکے ہیں، یہ بھی اللہ کی قدرت پر شاہد ہے. کہ دیکھو جیسا زمانے میں ہر دن کے بعد رات آتی اور ہر رات کے بعد دن آتا ہے، ایسے ہی قوموں کے عروج و زوال کو بھی دن اور رات سے تعبیر کیا جا سکتا ہے. جس کو عروج مل گیا ہو جائے کہ اب اس کے پاس دن چل رہا ہے، اور جو زوال سے دوچار ہو گیا اندھیری رات اس کے نصیب میں آ گئی. سورج بھی جب نکلتا ہے تو اپنے وقت پر اللہ نے اس کی نصیب میں بھی غروب لکھا ہے، اور جب اندھیری رات چھا جاتی ہے تو وقت مقررہ کے بعد سورج کا طلوع ہونا اور امید کی کرن کا نمودار ہونا اللہ تعالیٰ نے روزانہ لوگوں کے مشاہدے میں دے دیا. اس کی طرف بھی اس میں اشارہ کیا، تُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَتُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ. میت میں سے حی کو نکالنا اور حی میں سے میت کو نکالنا. حی کا مطلب ہے زندہ اور میت کا مطلب ہے مردہ. بے شمار مثالیں اس دنیا میں ہمارے سامنے ہوتی ہیں. عام مثال مفسرین نے لکھی ہے کہ دیکھو ایک پرندہ ہے، وہ زندہ ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے پیٹ پر سے انڈا برآمد کرتا ہے، تو زندے میں سے مردہ نکلا، انڈے میں جان تو نہیں ہے. اور پھر یہ انڈا
وقت مقررہ پر جب اس کو مناسب کرنی ہی چاہتی ہے تو بظاہر جس کے اندر کوئی زندگی نہیں تھی وہ ایک دن زندہ ہے چوزے کی شکل میں اس میں سے برآمد ہوتا ہے اور انڈا نکلتا ہے اس میں سے تو انڈا جو مردہ تھا اس میں سے زندہ نکلا پرندہ جو زندہ تھا اس میں انڈے کی شکل میں مردہ تھا یہ ہی مثال ہے اور پھر یہ جو ہم لوگ اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں آج ہم جتنا ہے کلمہ جو ہے تو زندہ سے مردہ ان بہت جو ہے وہ بھی ہیں اور قیامت کے دن بھی یہی مردے جو قبروں میں پڑے ہوئے ہیں وہ برآمد ہوں گے زندہ ہو کر تو دنیا کی جتنی مثالیں مردے سے زندہ زندہ سے مردہ نکلتا ہے ایک بیچ ہے جس کے اندر کوئی زندگی نہیں ہے بظاہر بیچ ہے لیکن اگر کوئی کہے کہ اس کے اندر ایک بہت بڑا تناور پھلدار سائے دار درخت ہے تو بظاہر نظر نہیں آتا لیکن جب اس کو زمین پہ ڈال دیا جاتا ہے اور اس کو مناسب ہوا پانی اور اس کی پرورش کا انتظام جب ہو جاتا ہے تو یہ بیج جو ایک چھوٹا سا معمولی تنکا معلوم ہوتا ہے ایک تناور درخت بنتا ہے کسی زمانے میں اور اس کے اندر بے شمار فائدے لوگوں کے لیے اور اللہ کے مخلوق کے لیے اللہ تعالیٰ نکالتے ہیں بہت ساری مثالیں اور پھر انسان کی پیدائش کو بھی مفسرین نے اس کی مثال میں لکھا ہے ایک لطفہ ہے جو مردے کی شکل میں ہوتا ہے اور جب وہ پیدا ہو کر مار کے پیٹ سے نکلتا ہے تو زندہ ہوتا ہے تو اس طرح سے زندے کو مردے سے نکالنا اور مردے سے زندے کو نکالنا یہ روز کا مشغلہ ہے اللہ تعالیٰ کی جب یہ روز زیادہ مشاہدے میں آتا ہے تو پھر قیامت کے دن دوبارہ زندہ ہونے پر کس طریقے سے شک اور شبہ کیا جا سکتا ہے تخرج المیت من الحی اور تخرج الحی من المیت اور تخرج المیت من الحی اور ترزق من تشاء بغیر حساب اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بے حساب اس عطا فرما دیتا ہے یہ اللہ کی قدرت ہے اور اس کے نمونے روزانہ مشاہدے میں آتے رہتے ہیں اور اس کے بعد پھر آگے کی آیتوں میں بھی اللہ کی قدرت کے نمونوں کا تسلسل چلتا رہے گا اور لوگوں کی توجہ اس طرف مائل کرتی رہے گی قرآن کی آیتیں کہ اللہ کو پہچان اللہ کو پہچان اس کے لیے قرآن سے بڑھ کر کوئی دنیا نہیں معرفت الہی ایک سبجیکٹ کے بعد مشاہد ان کے پاس اس کے اندر بہت ساری مشقت کرائی جاتی ہے اللہ کو پہچانو اللہ کو پہچانو اللہ کیسا پہچانا حبیب اللہ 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 مانتے بیٹھے ٹھیک ہے ایک طریقے سے اللہ کی یاد لوگوں کے دلوں میں ان کے کانوں میں ان کے ذہنوں میں بیٹھ سکتی ہوگی لیکن قرآن مجید پڑھنا اس کو سمجھنا اور اس کے اوپر غور و فکر کرنا اس سے بڑھ کر معرفت الہی کا کوئی ذریعہ نہیں اور زندہ مثالیں ہیں قرآن کی جو بہن کی ہر آدمی قرآن کا ایک مجھے یہ بھی ہے کہ جب کوئی آدمی اس کو غور و فکر کے ساتھ پڑھتا ہے تو اس کو پتا چلے گا کہ قرآن میں تو بالکل تازی تازی باتیں لکھی ہیں آج ہی کا اخبار ہے وہ جا کے پڑھا جا رہا ہے آج ہی کا اخبار ہے ایسا محسوس ہوتا ہے آدمی اور غور و فکر سے پڑھے یہ کوئی پرانے زمانے کی واقعات نہیں ہے اگر پرانے واقعات کے اوپر آج کے حالات کو اگر آدمی متمل کر کے دیکھے اس کو کمپیئر کر کے دیکھے تو آج بھی وہی ہے اللہ کی قدرت وہی ہے اللہ کے بندے وہی ہیں اللہ کا قانون وہی ہے جو کام کر رہا ہے اور یہ قیامت کا کرتا رہے گا تو نئی بات کچھ بھی نہیں ہے بہت آسانی کے ساتھ ہر زمانے کے لوگوں کے ہر آنے والی نسلوں کے لیے اس قدر سے عبرت موجود ہے اور جو لوگ اس سے عبرت حاصل کر کے اپنے عقیدے اور عمل کی اصلاح کر لیتے ہیں وہ کامیاب ہیں اور جو لوگ اس سے آنکھیں بند کر کے کانوں کو سرد کر کے پھر اور اپنے دلوں کو اس طرح مائل نہیں کر کے زندگی گزارتے ہیں وہ پھر ہدایت سے اور اللہ کے فضل و کرم سے محروم کر دیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر غور و فکر کرنے اور اللہ کی سچی معرفت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا فرحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين